अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूँ रानी सैफुल्ला खान। हेडलाइंस आपने जानी, आपको अपडेट करें। कौमी असम्बली का गैर मामूली पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज दोपहर होगा। सदारत स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ करेंगे। इजलास के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। मीडिया समेत दीगर शोबाजात को पार्लियामेंट दाखिले से रोक दिया गया है। अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। चीफ रिपोर्टर इस्लामाबाद इंतजार हैदरी से। इंतजार, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? आज कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास है। ये पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी का इजलास अमूमन स्पीकर कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत होता है, लेकिन स्पीकर कौमी असम्बली इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि वो मुल्क में वापस आ जाएंगे, क्योंकि ये इजलास दोपहर 3 बजे है और अगर वो वापस नहीं तशरीफ़ लाते तो फिर उस सूरत में वज़ीर आज़म इस इजलास की सदारत कर सकते हैं। ज़राए का ये बताना है कि इस अहम तरीन इजलास में शिरकत के लिए कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और उन समेत 140 अरकान को मदऊ किया गया है, ताकि मुल्क की मजमूई कौमी सलामती की सूरत हाल समेत जो मुज़ाकरात अफगानिस्तान में किए जा रहे हैं उन पर भी मुशावरत की जाएगी। और जो गुज़िश्ता इजलास हुआ है वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत, उसमें जो अमूर जिन पर इत्तेफाक किया गया है उस पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी और उसके अलावा दीगर अहम अमूर पर पार्लिमानी कमेटी को ब्रीफिंग दी जाएगी। इसलिए सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात किए गए हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की तरफ से इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है, क्योंकि ये इजलास कौमी असम्बली हाल में होना है, लेकिन इस अहम तरीन इजलास की कवरेज से मीडिया को रोक दिया गया है और ये कहा गया है कि मीडिया को गेट नंबर 1 से आगे नहीं आने दिया जाएगा। इसके अहकामात भी पार्लियामेंट हाउस की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ इस मरासले में ये भी कहा गया है कि मीडिया के अलावा जो गैर मुतल्लका शोबाजात हैं उनके लिए भी आज पार्लियामान के दरवाजे बंद रहेंगे और सिर्फ उन शोबाजात को आने की इजाज़त दी जाएगी जो इस अहम तरीन कमेटी से मुतल्लिक होंगे। इसके अलावा किसी और शख्स को या किसी और सरकारी मुलाजिम को आने की इजाज़त नहीं होगी। ये इन कैमरा इजलास होगा। दोपहर 3 बजे ये इजलास बुलाया जाएगा और इसमें आला अस्करी हुक्काम शिरकत करेंगे और अरकान पार्लियामान को ब्रीफिंग देंगे। जी, चीफ रिपोर्टर इस्लामाबाद इंतजार हैदरी, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आम खबर ये भी है कि कराची की सियासत का बड़ा नाम खुद साख्ता जिला वतनी के बाद वतन वापसी पर गिरफ्तार हो गया। साबिक वजीर पोर्ट एंड शिपिंग बाबर खान गौरी कल रात अचानक कराची पहुंच गए। सिक्योरिटी इदारे एयरपोर्ट से ही साथ ले गए। अपडेट कर रहे हैं एमक्यूएम के सीनियर रहनुमा और 2015 से खुद साख्ता जिला वतनी इख्तियार करने वाले बाबर खान गौरी रात गए अचानक अमरीका से कराची पहुँच गए, जिसके बाद उन्हें कराची एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया गया। इससे पहले बाबर गौरी की साहिबजादी ने सिंध की अदालतों से अपने वालिद के ऊपर कायम मुकदमात में उनकी जमानतें हासिल कर ली थीं। बाबर गौरी पाकिस्तानी सियासत में एक अहम नाम, वो वफाकी वजीर बराए पोर्ट एंड शिपिंग भी रहे हैं, जबकि माजी में उन्हें बानिए मुत्तहदा का करीबी साथी भी तस्वुर किया जाता था। अलबत्ता अभी चंद दिन पहले ही एक इदारे को इंटरव्यू देते हुए बाबर गौरी ने इंकशाफ किया कि अब वो किसी सियासी जमात से वाबस्तगी नहीं रखना चाहते और उन्हें किसी से ना जोड़ा जाए। उनका ये भी कहना था कि पाकिस्तान उनका वतन है और वो यहाँ आना चाहते हैं, जबकि उन्होंने ये भी कहा था कि उनकी वालिदा जो कराची में ही मौजूद हैं, उनकी उम्र अब 80 साल हो चुकी है और वो अपनी वालिदा के साथ कुछ वक्त गुजारना चाहते हैं। जबकि दूसरी जानिब कराची की सियासत में ही बड़ी तब्दीली का इम्कान पैदा हो गया। एमक्यूएम के मुख्तलिफ धड़ों ने इत्तेहाद की जानिब पेशकदमी शुरू कर दी। गुज़िश्ता हफ्ते GTV ने डॉक्टर फारूक सत्तार और खालिद मकबूल सिद्दीकी की अहम मुलाकात की खबर अपने नाजरीन को दी थी। अब बाखबर ज़राए से इत्तलात ये मौसूल हुई हैं कि आइंदा 48 घंटों में किसी भी वक्त डॉक्टर फारूक सत्तार एमक्यूएम के मरकज़ बहादुराबाद पहुँच जाएंगे। डॉक्टर फारूक सत्तार की एमक्यूएम पाकिस्तान में वापसी का मामला फाइनल राउंड में दाखिल हो गया है। इत्तलात तो ये भी हैं कि डॉक्टर फारूक सत्तार के आज़ाद बल्दियाती उम्मीदवारों की एडजस्टमेंट पर भी
ہوم ورک کر لیا گیا ہے، جبکہ بڑی خبر یہ ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان نے ڈاکٹر فاروق ستار کو قومی اسمبلی میں بھیجنے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے اور انہیں کراچی کے این اے 245 کے ضمنی انتخاب لڑنے کے لیے ٹکٹ جاری کرنے کی آفر بھی کی ہے، لیکن انہوں نے فی الحال الیکشن لڑنے سے انکار کرتے ہوئے خود کو صرف تنظیمی امور تک محدود کیا ہے۔ اور اب کچھ بات کرتے ہیں ملک بھر میں بڑھتے کرونا وائرس کی۔ کرونا وائرس کے وار اب بھی جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 653 مریضوں میں وائرس کی تصدیق ہوئی۔ کرونا مثبت کیسز کی شرح 3.45% رہی، جبکہ 162 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، جبکہ 24 گھنٹوں کے دوران 18,950 کرونا ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ موسم کی بدلتی صورتحال۔ کراچی میں بادل آخرکار برس ہی پڑے۔ بارش کا سلسلہ گڈاب، سپر ہائی وے، احسن آباد اور گلشن معمار سے شروع ہوا۔ شہر کے بعض مقامات پر بارش کا پانی سڑکوں پر جمع ہونے سے ٹریفک کا نظام شدید متاثر ہو کر رہ گیا۔ کراچی میں 3 روز کے انتظار کے بعد بادل بالآخر برس گئے۔ شہر میں سب سے زیادہ موسلادھار بارش گڈاب میں ہوئی۔ سوراب کوٹ، گلشن معمار، نارتھ کراچی، پاور ہاؤس، گلستان جوہر اور سرجانی ٹاؤن میں بھی بادل خوب برسے۔ سرجانی ٹاؤن میں 4K چورنگی میں نالا ابل گیا اور پانی سڑک پر جمع ہو گیا۔ شارع فیصل اور ڈیفنس کے علاقوں میں باران رحمت برسنے سے گرمی سے مرجھائے چہرے کھل اٹھے۔ ناظم آباد، نارتھ ناظم آباد، نیو کراچی اور شہر کے دیگر علاقوں میں بھی بارش نے شہر کا موسم بدل دیا۔ بارش کا یہ سلسلہ کل اور پرسوں بھی جاری رہ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش برسنے والا سسٹم کمزور پڑ چکا ہے، تاہم عید الاضحیٰ پر بارش کا امکان اب بھی موجود ہے۔ مونسون بارشوں کا سسٹم سندھ میں موجود ہے۔ کراچی میں آج بھی بیشتر علاقوں میں ہلکی اور تیز بارش کا امکان ہے۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ موسم کی مزید کیا صورتحال ہے، بتا رہے ہیں وجی الدین۔ جی وجی۔ بالکل، کراچی کا موسم گزشتہ روز بارش کے بعد کافی زیادہ خوشگوار ہوا ہے، لیکن ابھی بھی جو ہے موسم جو ہے ہوا کی نمی میں زیادہ نمی دیکھی جا رہی ہے۔ اس وقت جو اگر ہوا کی نمی کی بات کی جائے تو 84% جو ہے ہوا میں نمی بتائی جا رہی ہے، جبکہ اس وقت جو ہے 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جو ہے ہوائیں چل رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج جو ہے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیے جانے کا امکان ہے، جبکہ 2 بجے کے بعد دوپہر میں بتایا جا رہا ہے کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں جو ہے آج پھر سے جو ہے بادل برسیں گے اور کہیں گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا کہ کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ جو ہے وہ 2 سے 3 گھنٹے تک جو ہے جاری رہا اور آج بھی امکانات یہ ظاہر کیے جا رہے ہیں محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ آج بھی جو ہے مختلف علاقوں میں کراچی کی جو ہے بادل جم کے جو ہے برسیں گے۔ گزشتہ روز جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ سب سے زیادہ بارش جو ہے سرجانی ٹاؤن اور اس کے اطراف کے علاقوں میں جو ہے ریکارڈ کی گئی تھی، جبکہ اگر اس وقت ہوا کی بات کی جائے تو ہوا آج اس وقت جو ہے موسم کافی زیادہ خوشگوار ہوا ہے۔ ہلکی پھلکی دھوپ ضرور نکل گئی ہے، لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بادل بالکل بھی نہیں ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 10 بجے کے بعد سے جو ہے کراچی میں ایک بار پھر سے جو ہے بادلوں کا ڈیرا آئے گا اور وہ 2 بجے کے بعد جو امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ موسم ایک بار پھر سے تبدیل ہوگا اور بارش میں جو ہے کراچی کے شہری انجوائے کر سکیں گے۔ جی، عوام ہوشیار اور خبردار رہیں۔ KMC انتظامیہ نے بارشوں کے متعلق سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو کو جعلی قرار دے دیا۔ KMC حکام کا کہنا ہے کہ چند سیاسی عناصر گزشتہ بارشوں کی پرانی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر کے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ بلدیاتی اداروں کو بدنام کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ شہری ایسی جعلی اور گمراہ کن ویڈیو پر یقین کرنے کے بجائے بلدیاتی انتظامیہ سے درست معلومات حاصل کر لیں۔ کراچی میں موسم گرما کی پہلی بارش کے بعد مویشی منڈی سپر ہائی وے پر موسم خوشگوار ہو گیا۔ بارش کے بعد مویشی منڈی کے مختلف حصوں میں بھر جانے والے پانی کی نکاسی کے لیے فوری اقدامات بھی کر لیے گئے۔ ٹریکٹرز کے ذریعے پانی نکالنے کا کام جاری۔ ایڈمنسٹریٹر مویشی منڈی مظفر حسن کی نگرانی میں پانی کی نکاسی کا عمل جاری ہے۔ منڈی آنے والے افراد نے انتظامیہ کی طرف سے کیے گئے اقدامات کو خوب سراہا۔ شدید گرمی اور حبس کے بعد ملک کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہو رہی ہیں۔ پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور بلوچستان میں گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش جاری۔ ندی نالوں میں طغیانی آ گئی، دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہو گئی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشیں۔ شکارپور میں مسلسل 5 گھنٹے کی بارش نے سڑکوں کو تالاب میں تبدیل کر دیا۔ بلوچستان میں بھی آوران، کوہلو، سنجاوی، خزدار میں ندی نالے بھر گئے۔ خیبر پختونخوا میں سوابی سمیت دیگر علاقوں میں برساتی پانی گھروں میں داخل ہو گیا۔ آزاد کشمیر میں تیز بارشوں سے دریاؤں میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ مختلف شہروں میں مانسون بارشوں کا پہلا اسپیل جاری ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں نے اگلے 24 گھنٹوں کے دوران تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کی پیش گوئی کر دی ہے۔
खबर शामिल करेंगे लाहौर से, जहां गौसिया मार्बल मार्केट में सीवरेज का सिस्टम ठीक नहीं किया जा सका। कई रोज सीवरेज का पानी खड़ा रहने से बीमारियां भी फैलने लगी हैं। ताजरों का कहना है कि कारोबार तबाह होकर रह गया, कोई इस मार्केट का रुख भी नहीं करता। मजीद तफसीलात बता रहे हैं वहीद गुज्जर। जी वहीद, अपडेट कीजिएगा, मार्केट की क्या सूरत हाल है? फुटेज में तो हम नाजरीन को भी दिखा रहे हैं, लेकिन आप क्या मनाजिर देख रहे हैं? जी बिल्कुल, देखिए हम उसी गौसिया मार्बल मार्केट में मौजूद हैं और यहाँ पर हालात ये हैं कि ये बहुत बड़ी मार्केट है। लाहौर के जो दीगर मसाइल है उनमें एक बड़ा मसला ये भी है कि लाहौर के बेशतर इलाके ऐसे हैं जहाँ पर सीवरेज का निज़ाम जो है वो बसीदा हो चुका है, पुराना हो चुका है। उसको ठीक करने के वाले से ना वासा इंतज़ामिया या ज़ैली इंतज़ामिया की जानिब से कोई नोटिस लिया जा रहा है। आप मेरे अक्ल में देख रहे होंगे, मेरा कैमरा में सलमान मिराज अगर आपको दिखाए, आप देख सकते हैं ये सारा सीवरेज का पानी है। और ये मार्केट जो बहुत बड़ी मार्केट है, यहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर जो है बड़ी तादाद में ख़रीदार यहाँ पर आते हैं, तो उनको यही गंदे पानी से गुजर कर जाना होता है। तो ताजरों के इस हवाले से कहना है कि उनका कारोबार बुरी तरह मुतासर है और कुछ लोगों से हम बात भी करने की कोशिश करेंगे। जी सर, क्या कहेंगे, ये कब से ऐसे है? तो ये तो गंदा पानी, कैसे आप काम कर रहे हैं यहाँ पर? ये तकरीबन 5 से 6 महीने हो चुके हैं इस मामले को। काफ़ी दफ़ा हम वासा वालों को दरख्वास्त भी दे चुके हैं। वो आते हैं, देखते हैं, थोड़ा सा काम शाम करते हैं, चले जाते हैं, उसके बाद फिर वैसे मसला हो जाता है। तो कारोबार बिल्कुल यहाँ के तबाह हो चुके हैं और गाहक आता कोई नहीं है। गंदे पानी की वजह से मच्छर फैल रहे हैं, बीमारियाँ फैल रही हैं यहाँ पे, और बच्चे को बाहर निकलना मुश्किल हो चुका है। घरेलू यहाँ पे सारे परेशान हैं, बल्कि एक और चीज़ के पानी वाला, पीने वाला बिल्कुल ये मजबूरी सूरत है। इनका कहना है कि कारोबार बुरी तरह मुतासर है। यहाँ पर जो ख़रीदार आते हैं उनकी तादाद भी इंतहाई कम होती चली आ रही, क्योंकि उनको गंदे पानी से गुजरना पड़ता है। जबकि इनका ये भी कहना है कि मुंतखब नुमाइंदे जो हैं वो सिर्फ वोट लेने के लिए आते हैं, ना ही वासा इंतज़ामिया यहाँ पर आती है, ना ही MP MNA जो मुंतखब हैं वो इस इलाके का रुख करते हैं। तो ये ताजर जो हैं ये बड़ी मुश्किल से अपने कारोबार को चला रहे हैं। इनका कहना है कि पहले हालात जो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, मगर इस मार्केट में ख़रीदार जो है इस वजह से नहीं आते क्योंकि उनको गंदे पानी से गुजरना पड़ता है। जबकि मेरे आप अक्का में ये भी देख रहे होंगे, जबकि फुटेज में भी कैमरा मैन आपको दिखाएगा कि यहाँ से साफ़ पानी जो है वो भी लेने के लिए इसी रास्ते को इस्तेमाल किया जाता है। तो ये एक मजमूई सूरत हाल है गौसिया मार्बल मार्केट की। वासा इंतज़ामिया को इस हवाले से इक़दाम करना होंगे ताकि ताजर जो हैं वो बेहतर तरीके से अपने काम काज को चला सके। वगरना अगर यही सूरत हाल रही तो ताजरों का ये कहना है कि कारोबार जो पहले ही काफ़ी हद तक मुतासर है, तो मज़ीद काम करना जो है इस मार्केट में मुश्किल से मुश्किल होता जाएगा। जी ठीक है वहीद गुज्जर, आप अपडेट कर रहे थे, आपने बताया कि इस मार्केट का, गौसिया मार्बल मार्केट का कारोबार तबाह हो गया, कोई इस मार्केट का रुख भी नहीं करता, ताजर परेशान है कि एक तरफ महंगाई, दूसरी तरफ कारोबार ही नहीं हो रहा। आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। फिरोजाबाद में 4 दोस्त दरिया में डूब गए। गर्मी के सताए चारों दोस्तों को दरिया चनाब में नहाते हुए तेज लहर अपने साथ बहा ले गई। 2 नौजवान बशीर और शफीक को अहले इलाका ने अपनी मदद आप के तहत निकाल कर तशवीशनाक हालत में करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि डूबने वाले नौजवानों इमरान और अब्दुल शकूर की लाशों की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। बोलान में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। सैलाबी रेला 5 अफराद को बहा ले गया। तहसील मच के देहात गेशरी नदी में सैलाबी रेले से हासिल मरी नामी शख्स को जख्मी हालत में रेस्क्यू किया गया। नौजवान हुसैन बख्श समेत 3 कारकुनों मोहम्मद मरी, डाडा मरी और दादा मोहम्मद मरी को ड्यूटी से घर जाते हुए पानी की बेरहम मौजें बहा ले गईं। पुलिस, रेस्क्यू टीम और मुकामी अफराद फंसे हुए शख्स को रेस्क्यू करने की कोशिशों में अब भी मसरूफ़ हैं। मुनासिब मशीनरी ना होने के बायस इमदादी सरगर्मियों में शदीद मुश्किलात का सामना है। तूफानी बारिशों के नतीजे में कौमी शाहराह पर सैकड़ों मुसाफिर फंस कर रह गए। वेलकम बैक। आपको अपडेट करें, कई मुकामात में मतलूबा MQM के रहनुमा बाबर गौरी को गुज़िश्ता रोज़ वतन वापसी पर कराची एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया। बाबर गौरी को नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। आज अदालत में भी पेश किया जाएगा। सिंध हाई कोर्ट ने वफाकी वज़ीर और MQM रहनुमा बाबर गौरी की 2 मुकदमात में 14 रोज़ की हिफाजती ज़मानत 5 जुलाई तक मंजूर की थी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा GTV न्यूज़ अली रज़ा से। अली नैब कोर्ट में ही मौजूद हैं। अली बताइएगा, बाबर गौरी को कब नैब कोर्ट में पेश किया जाएगा और क्या कोई इंतजाम किए हुए हैं? जी बिल्कुल, देखिए बाबर गौरी को जिन्ना एयरपोर्ट से जो है वो तहवील में लिया गया था, पुलिस के हवाले किया गया था। उसके बाद अब उनको अदालत में पेश करना था। बताता चलूँ नाज़रीन को कि नैब के अंदर जो है वो मतलूब थे और साथ साथ इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमात में भी जो है उनको उनका नाम जो है वो शामिल था, ताहम इश्तिहारी करार दिए गए थे। अब उनके ऊपर 2 केसेस बताया गया था, मनी लॉन्ड्रिंग और पोर्ट एंड शिपिंग, जिस तरह वो वज़ीर थे। उसके अंदर भर्तियों के हवाले से गैर कानूनी तौर पर उन्होंने ज़मानत दी
تھی، جبکہ دوسری طرف زمینوں پر قبضے بلڈر کے ساتھ مل کر اور دیگر سنگین نوعیت کے اور بالخصوص جو KESC جو اس کے MD تھے شاہد حامد، ان کے قتل کے حوالے سے جو مرکزی کردار سامنے آیا تھا سہولت مرزا، انہوں نے بھی جو ہے وہ سنگین نوعیت کے الزامات جو ہے وہ ان پر لگائے تھے. تاہم ابھی یہ پولیس کی تحویل میں ہے اور بتایا گیا ہے کہ ان کو نیب کورٹ اور ATC عدالت میں جو ہے وہ پیش کیا جانا ہے، مگر تاحال ان کو یہاں پر نہیں لایا گیا. اور ذرائع اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ ان کی جو گرفتاری ہے وہ تاحال ظاہر نہیں کی گئی. پوچھ گچھ جو ہے وہ جاری ہے. ان سے مختلف کیسز کے حوالے سے جو ہے اس وقت ذرائع بتاتے ہیں کہ تفتیش کی جا رہی ہے. اور اسی حوالے سے ناظرین کو یہ بتا دوں کہ اس سے قبل بھی جو ہے یہ اس ماضی میں وزیر رہے ہیں پورٹ اینڈ شپنگ کے، اور جب رینجز آپریشن ہوا تو انہوں نے خود ساختہ جلاوطنی جو ہے وہ اختیار کی تھی اور امریکہ میں مقیم تھے. تاہم کچھ دنوں قبل بھی جو ہے یہ خبریں سامنے آئی تھیں کہ یہ واپس کراچی آ رہے ہیں، مگر انہوں نے وہ فیصلہ ملتوی کر لیا تھا. مگر جب کل وہ کراچی پہنچے ہیں تو ان کو پولیس نے تحویل میں لے لیا گیا ہے اور ان سے جو ہے مختلف سوال جواب کیے جا رہے ہیں. میں ناظرین کو یہ بھی بتا دوں کہ مختلف زمینیں ہیں کراچی کی جن کے حوالے سے قبضوں کے اندر بھی جو ہیں سنگین نوعیت کے الزامات جو ہیں بابر غوری پر لگائے گئے ہیں، اور بہت ہی جس میں دیگر الزامات میں جو ہے جس طرح میں بتایا ہے کہ سہولت مرزا جو ہیں انہوں نے بھی جو ہے ان کے اوپر سنگین نوعیت کے الزام لگائے تھے. تو اس حوالے سے پوچھ گچھ ہوگی اور تحقیقات جو ہے وہ اب اس کو ان کا سامنا کرنا پڑے گا. تاہم اس وقت تک ہم نیب کورٹ کے باہر موجود ہیں اور بابر غوری کو یہاں پر ابھی پیش نہیں کیا گیا. بتایا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 11 بجے تک جو ہے ان کو پیش کیا جائے. جی علی رضا، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. الوداع امانت پاشا. GTV کے سینئر پروڈیوسر امانت پاشا اب ہم میں نہیں رہے. ہر وقت مسکرانے والا ساتھیوں کو روتا چھوڑ کر اللہ کے حضور پیش ہو گیا. 3 روز قبل ٹریفک حادثے کے بعد سے وہ مسلسل وینٹیلیٹر پر تھے. امانت پاشا کی نماز جنازہ آج کراچی میں بعد نماز ظہرین امام بارگاہ شہدائے کربلا انچولی میں ادا کی جائے گی. ہنستا مسکراتا امانت پاشا سب کو روتا چھوڑ گیا. سینئر صحافی امانت پاشا GTV کے ساتھ پہلے ہی دن سے منسلک تھے. امانت پاشا نے اپنے کیریئر میں پاکستانی میڈیا انڈسٹری کے تمام بڑے چینلز میں کام کیا تھا. اپنے پیشے سے مخلص امانت پاشا ریڈیو تہران، نیوز 1، ہم نیوز اور GTV سمیت کئی اخبارات میں بھی اپنے فرائض بخوبی انجام دے چکے تھے. مرحوم امانت پاشا گزشتہ چند روز قبل ٹریفک حادثے میں شدید زخمی ہوئے تھے اور جناح اسپتال کے نیورو وارڈ میں زیر علاج تھے. امانت پاشا کو سر پر شدید چوٹیں آئی تھیں. خانیوال میں عید قربہ کے قریب آتے ہی منافع خوروں نے سبزیوں کی قیمتوں میں منمانا اضافہ کر دیا. شہری سبزیوں کی قیمتیں بڑھنے سے پریشان ہو گئے. ٹماٹر، پیاز، لہسن، ادرک سمیت کئی سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی. رپورٹ کر رہے ہیں سعید بھٹی. کے قریب آتے ہی مختلف پکوانوں کے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، مگر مہنگائی نے سب کچھ ختم کر دیا. عید قربان کی آمد کے ساتھ ہی مسالہ جات سمیت سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا. ہر کھانے کی شان بننے والے مسالہ جات بھی مہنگائی کی بھینٹ چڑھ گئے. سبزیوں کے داموں میں دمادم مست کلندر دیکھا گیا. ادرک لہسن کی قیمت میں فی کلو 80 روپے اضافہ ہوا. ٹماٹر بھی 30 روپے اضافے کے ساتھ 100 روپے تک پہنچ گیا. ہر ہنڈیا کی بنیادی ضرورت پیاز کی قیمت میں 35 روپے اضافہ کر دیا گیا. ٹماٹر، مرچ، پیاز وغیرہ ان کے ریٹ بہت زیادہ ہائی ہو گئے ہیں. عید جیسے قریب آتی جائے گی ان کا ریٹ بہت زیادہ ہائی ہوتا جائے گا. غریب آدمی جو ہے نا زندگی مشکل ہو گئی ہے. گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ اس چیز کے متعلق تھوڑا سا کوئی وہ کیا جائے. پنجاب حکومت، ضلعی انتظامیہ، پرائس کنٹرول کمیٹیاں اب تک صرف کہانیاں ہی سنا رہی ہیں، عملی اقدامات نہ ہونے کے برابر ہیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سعید عباس بھٹی، GTV نیوز، خانیوال. ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں خریداری میں تیزی آ گئی. شہریوں نے چھٹی کی رات عید قربہ کا جانور خریدنے کے لیے رات کا آرام قربان کر دیا. شہری قربانی کے لیے جانوروں کی خریداری میں مصروف ہیں. بیوپاریوں کو بھی کسی تگڑے گاہک کی تلاش ہے.
عید قربا میں چند روز باقی رہ گئے۔ ہر سال کی طرح اس برس بھی مویشی منڈیوں میں جانوروں اور خریداروں کی رونق بڑھ گئی۔ مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش تو بہت ہے اور شہری اپنی پسند کے جانور بھی خرید رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی مہنگائی کا شکوہ بھی کرتے نظر آ رہے ہیں۔ ببلو، پپو، سلطان، پہلوان نامی بھاری بھرکم تگڑے بیل اب تک منڈیوں میں موجود ہیں۔ بیوپاری بھی کسی تگڑے گاہک کے تلاش میں ہیں۔ کراچی کی سہراب گوٹ، ملیر بکرا پیڑی اور بھینس کالونی میں بھی خریداروں کا رش ہے۔ خریدار کہتے ہیں کہ اس قدر مہنگا جانور ہے کہ اس مرتبہ جانور خریدنے کے لیے پہلے اپنی جیب کی قربانی دینی پڑے گی۔ لاہور، راولپنڈی اور پشاور سمیت ملک بھر کی چھوٹی بڑی مویشی منڈیوں میں خوب گہما گہمی ہے۔ شہری رات گئے تک من پسند اور سستے جانوروں کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ کوئی کامیاب ہوا اور کوئی ناکام۔ شہری کہتے ہیں جانور اتنے مہنگے ہو گئے، قربانی کریں تو کیسے کریں۔ بیوپاری کا کہنا ہے کہ جانوروں کی دیکھ بھال اور کھلائی پلائی کے اخراجات اتنے ہو گئے ہیں کہ جانوروں کی قیمت کم نہیں کر سکتے۔ اسلام آباد میں سب سے بڑی مویشی منڈی کا افتتاح کر دیا گیا۔ بھاری بھرکم قداور بیل دیکھنے شہر اقتدار کے عوام پہنچنے لگے ہیں۔ صالح عباسی کی رپورٹ دیکھیے۔ اسلام آباد کی سب سے بڑی مویشی منڈی سیکٹر I-15 میں سج گئی، جہاں مختلف علاقوں سے لائے ہوئے بھاری بھرکم خوبصورت بیل منڈی کی زینت بن گئے۔ منڈی کے افتتاح کے موقع پر آتش بازی بھی ہوئی، ساتھ ہی ڈول کی تھاپ پر گھوڑوں کا رقص بھی ہوا۔ پھر باری آئی بیلوں کی واک کی۔ اس میں ہم نے انتظامات باقی تو جو آپ بار بار آ کے دیکھ چکے ہیں، اب بھی دیکھ لیں کہ پانی کی فیسلٹیز، ٹینٹس کی، روڈز کی، جگہ کی لیولنگ، اور ہم نے اس منڈی مویشیاں کو الحمدللہ ایک فیملی فیسٹیول بنا دیا ہے۔ خوبصورت بیلوں کے مالکان کہتے ہیں کہ ہم پورا سال ان کی خدمت کرتے ہیں، تو آج منڈی کی اوپننگ تھی، پہلا دن تھا تو ہم جانوروں کو لے کر آئے ہیں۔ جانور کتنے خوبصورت ہیں، اللہ کی شان ہے، ہم ان کو دیسی خوراکوں پر پالتے ہیں۔ یہ ایک لیگیسی ہے ہمارے اس پٹوار کی، جس کو انہوں نے الحمدللہ ہائی لائٹ بھی کیا ہے اور جس کی وجہ سے شوق ڈیولپ ہو گیا۔ آج آپ رش دیکھ رہے ہیں منڈی میں، یہ ینگسٹر کا رش ہے نا جی، یہ شوقین لوگوں کا رش ہے۔ ادر دین کون آتا ہے؟ کتنا ٹائم ہے کسی کے پاس کہ وہ یہاں پہ آئے گا؟ تو انشاءاللہ اللہ کے زور دعا ہے یہ منڈی ہماری کامیاب ہو اور لوگوں کو اچھے سے اچھے جانور ملے، اور جو وپاری، جو کیٹل فارمز نے محنت کی سال بھر کی، اللہ تعالیٰ ان کو ان کا صلہ دے۔ اسلام آباد میں جانوروں کی منڈی کی رونق عید تک جاری رہے گی۔ کیمرامین انجم کے ساتھ صالح عباسی، GTV اسلام آباد۔ بین الاقوامی خبریں شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ امریکی شہر شکاگو میں یوم آزادی کی پریڈ کے دوران فائرنگ سے 6 افراد ہلاک، درجنوں زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق شکاگو کے علاقے ہائی لینڈ پارک میں ہونے والی فائرنگ سے 2 درجن افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کرنے والا ملزم 18 سے 20 برس کی عمر کا نوجوان ہے۔ پولیس نے جائے وقوع سے اسلحہ برآمد کر لیا، علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ فائرنگ کے بعد سالانہ پریڈ روک دی گئی اور لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا ہے۔ ہانگ کانگ کے کھلے سمندر میں چینی پرچم بردار کرین اور انجینئر سروسز بحری جہاز شدید طوفان کی وجہ سے 2 ٹکڑے ہو کر سمندر برد ہو گیا۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق چابا طوفان کی وجہ سے شدید جھکڑوں اور سمندری لہروں کی وجہ سے فیوجنگ 1 نامی بحری جہاز 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہونے کے بعد سمندر برد ہو گیا۔ جہاز کے 30 رکنی عملے میں سے صرف 4 کو بچا لیا گیا۔ 12 افراد کی لاشیں ملی ہیں، دیگر کی تلاش جاری ہے۔ کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ پاکستان کے سپیڈ اسٹار شعیب اختر ان دنوں فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے مکہ مکرمہ میں موجود ہیں۔ فاسٹ بالر کی جانب سے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو شیئر کی گئی ہے جس میں وہ مکہ میں کلاک ٹاور کے سب سے اونچے مقام پر کھڑے ہیں اور وہاں سے خانہ کعبہ کے روح پرون مناظر دکھا رہے ہیں۔ ویڈیو کو چند گھنٹوں میں 1 لاکھ سے زائد صارفین دیکھ چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا پولیس نے قومی کرکٹر اور سپر بالر شاہین آفریدی کو خیر سگالی کا سفیر مقرر کر دیا۔ ٹیسٹ کرکٹر فخر زمان نے زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں نواب شیر۔ جی بالکل، شاہین شاہ آفریدی کو جو ہے وہ خیبر پختونخوا پولیس کا ایمبیسڈر مقرر کر دیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت مائناس ٹیسٹ کرکٹر فخر زمان صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی، شاہین شاہ آفریدی کو خیبر پختونخوا پولیس کا ایمبیسڈر مقرر کر دیا، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، بہت اچھا اقدام ہے خیبر پختونخوا پولیس کا۔ شاہین آفریدی کو خیر سگالی سفیر انہوں نے بنایا ہے، اور جتنی قربانیاں ہیں پولیس کی ہمارے خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے، تو دیکھیں لوگوں سے محبت کا یہ بھی ایک ذریعہ ہے کہ انہوں نے شاہین آفریدی کو ایمبیسڈر بنایا اپنا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ایک اچھا میسج جائے گا۔ اور جیسے آج ہمیں پتہ چلا کہ کتنے جوانوں اور آفیسروں نے قربانیاں دی ہے
हमारे लिए, तो एक अच्छा इकदाम है। देखें हम से जितना हो सकता है, और आज भी जैसे शाहीन शाह ने बोला कि जब भी हमारी इनको खिदमत चाहिए तो हम हर वक्त अवेलेबल है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि फ़खर जमान का यही कहना है कि जब भी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को उनकी खिदमत चाहिए तो वो हाजिर होंगे। जी। खैबर मुस्लिम फुटबॉल क्लब के ज़ेर एहतमाम कराची कप फुटबॉल टूर्नामेंट फाइनल मरहले में दाखिल हो गया। खैबर मुस्लिम स्टेडियम में खेले गए इवेंट के पहले सेमीफाइनल में नेशनल शाहीन ने बाबर की शानदार हैट्रिक की बदौलत मेज़बान टीम खैबर मुस्लिम को 2 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त दे दी। फाहते टीम के बाबर को 4 गोल स्कोर करने पर मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया। टूर्नामेंट का फाइनल जुम्मा 8 जुलाई को खेला जाएगा। बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं कि बहरी कज़ाक पर बुरा वक्त आ गया। हालात से मजबूर होकर अमेरिका की सड़कों पर भीख मांगने लगा। हॉलीवुड के मशहूर ज़माना किरदार जैक स्पैरो का हमशक्ल बहरी कज़ाक का रूप धार कर लोगों से पैसे मांगता रहा। अमरीकी शहरी की बनाई वीडियो सोशल मीडिया पर 80 लाख से ज़ायद लोगों ने देखी है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए GTV न्यूज़, जी पाकिस्तान के लिए।